सिवा तेरे सिवा तेरे सिवा तेरे सिवा जो किसी और के करीब नहीं नसीब वाला है वो शख्स बदनसीब नहीं बरी है नूर नबी से तिजोरियां सबकी तेरे गुलाम में ख्वाजा कोई गरीब नहीं या गरीब غريب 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 قريب رہنے دو اسی میں میرا بھلا ہے میرے غریب نواز اسی میں میرا بھلا ہے یا غریب نواز صدا سنو میری در کھولو یا غریب نواز غریب جائے کہاں بولو یا غریب نواز خدا تمہارے واسطے حق نے ہمیں غریب کیا اور ہمارے واسطے تم کو کیا غریب نواز ہمارے واسطے تم کو کیا غریب نواز حکومت شان و شوقت ذر پرستی بھول جاتا ہے حکومت شان و شوقت ذر پرستی بھول جاتا ہے چمکتے رنگ و محلوں کی وہ مستی بھول جاتا ہے وہ رکھ کر تاج داری کو میرے خواجہ کے قدموں میں وہ رکھ کر تاج داری کو میرے خواجہ کے قدموں میں شہنشاہ بھی وہاں شجرے تختی بھول جاتا ہے شہنشاہ وہاں شجرے تختی بھول جاتا ہے یہ دل کی تمنا ہے باشکل دعا خواجہ یہ دل کی تمنا ہے باشکل دعا خواجہ یہ دل کی تمنا ہے باشکل دعا خواجہ دیدار کرا اپنا یا تہبہ نگاہ دیدار کرا اپنا یا تہبہ نگاہ پوچھا دو اولیاء ان کے در پر کھڑے ہیں Thank you.
انشاءاللہ بالکل نیا انداز کا ہوگا اور ہمارے بھی بہت بڑا احسان ہے پورے ہندوستان کے مسلمانوں پر آج جو دین اسلام پورے ہندوستان میں وہ خواجہ غریب نواز کی بدولت ہے اور ہندوستان سے باہر ملکوں میں بھی پھیلا ہے پوری دنیا میں تو چاہتا ہوں آلیا ان کے در پر کھڑے ہیں آلیا ان کے در پر کھڑے ہیں آلیا ان کے در پر کھڑے ہیں ان کے در پر کھڑے ہیں آلیا ان کے در پر کھڑے ہیں آلیا ان کے در پر کھڑے ہیں ہندو میں ہر ولی سے بڑے ہیں ہندو میں ہر ولی سے بڑے ہیں جس میں ہر ولی سے بڑے ہیں ہندو میں ہر ولی سے بڑے ہیں ہندو میں ہر ولی سے بڑے ہیں ہندو میں ہر ولی سے بڑے ہیں سب کے ہاتھوں پر چرچے بڑے ہیں میرے خواجہ کے جھنڈے گڑو میرے مولا کے جھنڈے گڑو میرے خواجہ پیا کے جھنڈے گڑے ہیں لفظ رقیب سے ہیں یہ بہت مشکل سے اس کو آپ کے چھوٹے بھائی نے بیٹھ کے کرایا ہے اور بمبئی کے بہت مشہور شاعر تھے آج وہ ہمارے بیچ رہی ہیں انتقال فرما گئے جمیل مجاہد صاحب اور ٹی سی کمپنی سے ہیں جھنڈے گڑے ہیں رقیب دیکھیں آپ وسیم بھائی آپ تو ماشاءاللہ شاعر کے سال تھا دے خوف دل میں نہ تھا جب خدا کا خوف دل میں نہ تھا جب خدا کا خوف دل میں نہ تھا جب خدا کا خوف کرشمہ ہے خواجہ پیا کا یہ کرشمہ ہے خواجہ پیا کا یہ کرشمہ ہے خواجہ پیا کا ایک صدا پر برائی کے پتے ایک صدا پر برائی کے پتے سارے دیزا دینی مادا گامارے دی
میرے خواجہ کی معجز نمائی میرے خواجہ کی معجز نمائی میرے خواجہ کی معجز نمائی جس کی جے پال لے دی دعائی جس کی جے پال لے دی دعائی جس کی جے پال لے دی دعائی کیسے کیسے کرشمے دکھائے کیسے کیسے کرشمے دکھائے کیسے کیسے کرشمے دکھائے کیسے کیسے کرشمے دکھائے حضرت میں نے کہا تھا یا رتیب تو چاہتا ہوں ہم سے اور ایک یہ شعر میں تھوڑا سا طنز ہے سمائیں طنز ہے ہلکا سا سمجھنا وسیم بھائی سمجھ لیں آپ لوگ سبھی سمجھ رہے ہیں کیا سنت احمدی کے دشمن سنت احمدی کے دشمن سنت احمدی کے دشمن کفر آلودگی ہے ان کا دامن کفر آلودگی ہے ان کا دامن کفر آلودگی ہے ان کا دامن فاتحہ کیا پڑھے نا سمجھ ہے فاتحہ کیا پڑھے نا سمجھ ہے فاتحہ کیا پڑھے نا سمجھ ہے جب تک آپ یہاں نہیں آؤ گے نا خالی چاہے سر پہ ہاتھ رکھ دو میں گاتا رہوں گا نہیں تو کیونکہ آپ آئیں گے تو میں سمجھوں گا کہ ہاں میری محنت تھوڑی سی کچھ آپ نے کارآمد کی ہے میرے بزرگ ہیں وہ ظفر بھائی وسیم بھائی الطاف بھائی میں نام سے واقف ہوں صرف حضرت نے ایک بہت اچھی بات کہی تھی اس کو میں ذہن میں رکھتے ہوئے بولوں سنیے اخلاص کیا وسیم بھائی میرے خواجہ کے جھنڈے گڑے سنیے عاشق کی قریبی نماز جتنے بھی سنیے کیا کہہ رہا ہے عاشق چین کی نیند اللہ والے چین کی نیند اللہ والے چین کی نیند اللہ والے قبر میں سوئے تو ہے اجالے قبر میں سوئے ہے تو اجالے قبر میں سوئے تو ہے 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 اجالے خدا پیا کا جب عرس آیا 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 ساری دنیا میں پرچے بٹے ہیں میرے خدا کے جھنڈے میرے خدا کے جھنڈے
يا حسين بات کہیے شاعر نے اللہ ان کو وہاں کی چین آدمیت کا تھا کال پہلے آدمی میت کا کال پہلے آدمی میت کا کال پہلے 800 سال پہلے 700 800 سال پہلے غریب نواز کو 800 سال قریب ہو گئے تو شاعر نے باندھا ہے آدمیت کا تھا کال پہلے یہ بزرگوں سے کٹرانے والے Mm-hmm.